बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सियासी मामलात इस्लामाबाद में बहुत तेज़ी से बदल रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ असद उमर साहब और फवाद चौधरी साहब ने तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया। फवाद चौधरी साहब ने अपनी ट्वीट में लिखा कि कुछ अरसे के लिए वो सियासत से किनारा कशी अख्तियार कर रहे हैं। असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वो पार्टी तो नहीं छोड़ रहे, लेकिन पार्टी के ओहदों से जो है वो दस्तबरदार हो रहे हैं, क्योंकि उनकी अपनी कोई ज़ाती राय है जो कि पार्टी ओहदे रखते हुए नहीं जो है वो हो सकती। अब ये मामला है क्या, असद उमर साहब ने पार्टी क्यों नहीं छोड़ी, वजूहात क्या हैं? एक तो इस पे ज़रा आपको जो मेरी खबर है, जो चीज़ें हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन इससे एक बड़ी खबर जो हमारे एक दोस्त ने दी है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि जहांगीर तरीन साहब का जो त्यारा है वो एक दफ़ा फिर जो है वो रनवे पे है, फ्यूलिंग हो चुकी है। और वो त्यारा जो पाकिस्तान की सियासत का, जिसे इस तारा कहा गया है, एक बार फिर जो है वो मुख्तलिफ लोगों को भर भर के कहीं ले जाने में या शायद अपने पास ले आने में जो है वो मसरूफ़ हो गया है। किस किस रहनुमा ने जो तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखता है, ख़बर क्या है कि किस किस ने मुलाकात की है जहांगीर तरीन से, और आगे आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, मामला कहाँ पे फंसा हुआ है, और तीन कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनसे जहांगीर तरीन साहब को फ़िलहाल जो है वो सोच रहे हैं कि क्या करना चाहिए। बहरहाल ये वो चीज़ें हैं, लेकिन इनसे पहले मैं एक और बात ज़रूर करना चाहूँगा। इमरान रियाज़ खान साहब के बाद समी इब्राहिम साहब, अगेन एक रिनाउंड जर्नलिस्ट, पोल टीवी के जो है वो ओहदेदार सदर हैं, और वो जो है उन्हें बाकायदा तौर पे आज इस्लामाबाद से जो है रात को गुज़श्ता रात जो है उनको 7th एवेन्यू से, क्योंकि मैं बोल टीवी पे देख रहा था, सदीक जान साहब भी पर दे रहे थे, तो उन्होंने बताया कि 7th एवेन्यू से जाते हुए उनको, क्योंकि ये दो खबरें आ रही हैं कि जी नैब ऑफिस के सामने और कोई कह रहा है 7th एवेन्यू से, तो 7th एवेन्यू का बताया जा रहा है कि उनको वो वहाँ से जो है उठा लिया गया है। अब उठाया गया, गायब हो गए, उसके बाद पता नहीं चला। पुलिस जो है, इस्लामाबाद पुलिस, उसका जो बाकायदा तौर पे ऑफ़िशियल ट्विटर हैंडल है, उससे ट्वीट की गई कि जी उनकी गुमशुदगी के हवाले से हम तमाम जो है वो अपने जो रिसोर्सेज़ हैं वो बरूए कार ला रहे हैं, और हम फैमिली के साथ जो है वो मुकम्मल ताउन करेंगे। इसका मतलब ये है कि पुलिस को फ़िलहाल पता नहीं है कि समी इब्राहिम साहब को किसने उठाया है। तो अगेन, जैसे वहाँ पे पंजाब में ये हो रहा है कि इमरान रियाज़ खान साहब के हवाले से पुलिस कह रही है कि हमें पता नहीं है, इमरान रियाज़ खान साहब हमारे पास नहीं है, वो तो मामला अब कुछ और बनता जा रहा है और आईजी साहब के ऊपर सारा मलबा आ रहा है। लेकिन यहाँ इस्लामाबाद पुलिस ने भी कह दिया कि समी इब्राहिम साहब के हवाले से इस्लामाबाद पुलिस को फ़िलहाल, अब तक जब ये मैं वीडियो कर रहा हूँ, उनको कोई जो है इस चीज़ का इल्म नहीं है। तो अल्लाह पाक करम करे, ज़ाहिर बात है सहाफ़ी हैं, इख्तलाफ़ राय अपनी जगह, इमरान रियाज़ साहब भी और समी इब्राहिम साहब, अगर उन्होंने कोई ऐसी चीज़ उनके खिलाफ कोई एविडेंस है, कोई ऐसी चीज़ है, तो ज़ाहिर है उनको लाना चाहिए कोर्ट में, और कोर्ट में आके उनको जो है पेश किया जाना चाहिए, और उनके ऊपर अगर कोई चीज़ साबित होती है तो ज़ाहिर है वो फिर पाकिस्तान का कानून भी मौजूद है और सब कुछ मौजूद है। उम्मीद है इंशाअल्लाह जल्द जो है समी इब्राहिम साहब के हवाले से भी इल्म हो जाएगा कि कहाँ पे और क्या सारा मामला है, या मे बी कल शायद कोर्ट में पेश भी कर दिया जाएगा, डिपेंड्स। अभी तक की ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। अभी तक ये इत्तला है कि जी वो गायब हो गए हैं और कोई पता नहीं चल रहा, आल दो उनको गिरफ्तार करने से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोका हुआ था। ये भी सदीक जान साहब ने कहा था अपने बीपर में। तो अब देखते हैं, अल्लाह पाक करम करे, जो भी सूरत हाल हुई ज़ाहिर है आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे उनके हवाले से। अब मैं आता हूँ ज़रा उस खबर की तरफ। फवाद चौधरी साहब ने छोड़ दी, असद उमर साहब ने छोड़ दी, परवेज़ खटक साहब अभी सामने नहीं आ रहे। अगर असद कैसर साहब की बात करूँ, ये वो लोग हैं जो ज़ाहिर बात है मेन लोग थे, इसलिए मैं इनका ज़िक्र कर रहा हूँ। असद कैसर साहब वो भी गायब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब अभी नहीं मान रहे, ज़ाहिर बात है। परवेज़ खटक साहब का मैं आपको बता चुका। ये वो लोग हैं जो अभी तहरीक इंसाफ में मौजूद हैं, लेकिन कोई पता नहीं, किसी वक्त भी किसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ सकती है और सारा मामला हो सकता है। लेकिन असद उमर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इस्लामाबाद क्लब में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दो तीन चीज़ें जिनके ऊपर बहस हो रही है। एक तो ये बताया जा रहा है कि असद उमर साहब ने ओहदे छोड़ दिए हैं, पार्टी क्यों नहीं छोड़ी। अब इसके ऊपर एक जो है दलील दी जा रही है कुछ लोगों की तरफ से। वो ये कहा जा रहा है कि शायद माइनस इमरान खान साहब का जो एक फार्मूला इस्तेमाल किया जा रहा है, उसमें ज़ाहिरी बात है इमरान खान साहब को अगर माइनस किया जाता है तो उसके बाद जो सेकंड लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, वो असद उमर साहब है। इसलिए असद उमर साहब को अदालत में भी कहा गया कि जी आप एक एफिडेविट दें, आप अगर इस बयान से फिरेंगे तो फिर जो है आपके लिए अच्छा नहीं होगा, आप आइंदा मुल्क के खिलाफ कोई ऐसी बात नहीं करेंगे, जब उनकी रिहाई वाला जो ज़मानत वाला मामला था उसके ऊपर। तो बहरहाल बताया यही जा रहा है, कहा यही जा रहा है कि शायद जो सेकंड लीडरशिप है या तहरीक इंसाफ को जो है आगे चलाने के लिए, अगर इमरान खान साहब के बाद कोई मौजू लगता है लगने वालों को, तो वो असद उमर साहब हैं।
تو اس لیے جو ہے انہوں نے عہدہ نہیں چھوڑا۔ لیکن اس سے ہٹ کر ایک اور چیز بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اسد عمر صاحب جو ہیں انہوں نے، اب کچھ لوگوں کی یہ بھی رائے ہے کہ انہوں نے بڑا سمارٹ پلے کیا ہے۔ انہوں نے کہنے کے مطابق ظاہری بات ہے وہ تو چھوڑ دی، پارٹی کے عہدے بھی چھوڑ دیا، سب کچھ چھوڑ دیا، مذمت بھی کر لی، نہیں ہونا چاہیے تھا، میرا ایک اختلاف ہے ان معاملات کے اوپر، میں وہ پوزیشن نہیں رکھ سکتا تھا۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی مذاکرات ہونے چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا چاہیے، وہی والا معاملہ کہ مذاکرات مذاکرات مذاکرات، اور مذاکرات جو ہے وہ پولیٹیکل لیڈرز کے درمیان ہونے چاہیے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی تسلیم کر لیا، پی ڈی ایم کو ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی فلاں فلاں صوبوں میں ہے اور باقی کے پی میں اور پنجاب میں اور وفاق میں حکومت بن جائے گی پاکستان تحریک انصاف کی، یہ ساری چیزیں۔ تو اس میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بڑا سمارٹلی پلے کیا ہے، انہوں نے جو ان کا فالوور ہے پی ٹی آئی کا، جو اس وقت بہت زیادہ پریشان بھی ہے اور بہت زیادہ نا امیدی کا شکار بھی ہے، اس کو ایک امید بھی دلائی ہے کہ نہیں معاملات اتنے خراب نہیں ہیں، معاملات ابھی بھی بہتر ہو سکتے ہیں، مذاکرات بھی ہو سکتے ہیں، اور پارٹی بھی اسی طرح جائے گی آگے، اور جو ہے اشارہ یہ دیا ہے کہ جی انشاءاللہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، مذاکرات بھی ہوں گے، اور خدا نخواستہ ان کے مطابق، اسد عمر کے مطابق، کہ جی اگر کوئی پارٹی ختم ہونے والی بات ہو رہی ہے تو وہ بھی نہیں ہو رہی۔ تو اب یہ دو طرح کے جو ہے معاملات چل رہے ہیں، لیکن جو میں اگلی خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ جو ہے لگتا مجھے یہی ہے کہ یہ دوسرے والا معاملہ جو ہے تھوڑا سا بہتر ہے، کیونکہ آگے معاملہ کہیں اور جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ہمارے پیارے دوست اجمل جامی صاحب خبر دی، ان کی خبر ہے، اس کا میں ضرور ذکر کروں گا، اور یہ بڑی زبردست انٹرسٹنگ خبر ہے، اور وہ خبر ہے جہانگیر ترین صاحب کے جہاز کے حوالے سے۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہے آج کل وہ ان کے جو مین لوگ ہیں، جن میں اسحاق خاقوانی صاحب، اگین ریناؤنڈ اپنا پولیٹیشین، اور اون چودھری صاحب، جانی پہچانی شخصیت ہیں وہ بھی۔ بہرحال یہ لوگ جی بیٹھ کے مشاورت کر رہے ہیں، ان کی مشاورت جاری ہے، اور حیران کن طور پر تحریک انصاف کے جو لوگ بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں تقریباً ان کی ملاقات جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب یا ان کے جو آس پاس کے لوگ ہیں ان سے ہو رہی ہے، اور فواد چودھری صاحب کے حوالے سے باقاعدہ طور پہ یہ کنفرم کیا گیا ہے ان کے گروپ کی طرف سے جامی صاحب کو کہ جی فواد چودھری صاحب کی بھی جو ہے وہ ملاقات ہوئی تھی جہانگیر ترین صاحب سے، اور جو جانے والے لوگ ہیں ان کا آشیانہ جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کا گھر ہی نظر آ رہا ہے۔ جہانگیر ترین صاحب سے جس دن امین اسلم صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا میں تحریک انصاف چھوڑ رہا ہوں، جامی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ امین اسلم صاحب کی ملاقات بھی جو ہے وہ جہانگیر ترین گروپ سے ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ میاں منظور وٹو، سلیم بریار، یہ لوگ بھی ملاقات کی انہوں نے۔ اس کے علاوہ خسرو بختیار صاحب، ان کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ گروپ سے تو ان کا رابطہ نہیں ہے، لیکن ڈائریکٹلی جہانگیر ترین صاحب سے، کیونکہ یہ جو آپ کو پتہ ہے جنوبی پنجاب کی سیاست ہے، خسرو بختیار صاحب وغیرہ تو وہ تو آئے بھی جب تحریک انصاف میں آئے تھے تو پہلے انہوں نے ایک الگ اتحاد بنایا اور پھر اس کے بعد ادھر آ گئے، پھر اب اس کے بعد کہیں اور جا رہے ہیں، اور پھر پتہ نہیں اس کے بعد کہاں۔ تو بہرحال ان کا بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ بھی جو ہے ان کا بھی سلسلہ یہی ہے کہ اب یہ بھی کسی وقت بھی اعلان کر سکتے ہیں کہ یہ اس طرف جا رہا ہے۔ اب معاملہ کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ہو رہا ہے، جامی صاحب کہتے ہیں کہ جب میں نے اسحاق خاقوانی صاحب سے پوچھا کہ آپ لوگ یہ جو ایک فورم بنا رہے ہیں، ایک پلیٹ فارم بنا رہے ہیں جس کے اوپر آپ لوگ پہلے سے موجود ہیں، اور جو لوگ چھوڑ کے آ رہے ہیں ان کو اگر آپ لوگ لے آئیں گے یا کوئی ایسا کوئی سیٹ اپ بنا رہے ہیں تو اس کا اعلان کب کریں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی وہ اعلان کے اوپر بھی تقریباً جو ہے پی ٹی آئی کے تمام رہنما جو ہے وہ یا تو مل چکے ہیں ہم لوگوں سے یا رابطے میں ہیں، اور وہ جب ملاقات کرتے ہیں تو پوچھتے وہ بھی یہی ہیں کہ آگے کرنا کیا ہے۔ اب اس میں مسئلہ جو ہے جامی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ وہ جو ہے ایک مسئلہ درپیش ہے، اور وہ ہے کہ یہ اس بات میں مشاورت ہو رہی ہے کہ آیا تحریک انصاف کا کوئی فارورڈ بلاک بنایا جائے، یا کوئی نظریاتی پارٹی بنائی جائے، یا کسی کے ساتھ اتحاد کیا جائے، کسی کے ساتھ الحاق کیا جائے۔ اب معاملہ یہاں پہ پھنسا ہوا ہے، اور ایک اور معاملہ جامی صاحب نے ذکر کیا وہ یہ ہے کہ ایک مسئلہ اور بھی ہے، اور وہ ہے جہانگیر ترین صاحب کی نااہلی والا، کیونکہ اگر اتنے سارے لوگ جہانگیر ترین صاحب کی طرف جاتے ہو، جہانگیر ترین صاحب خود نااہل ہے، تو کیا وہ یہ سارے معاملات، ان کی نااہلی والا مسئلہ اور یہ سارے معاملات سارٹ آؤٹ ہونے جا رہے ہیں یا نہیں ہونے جا رہے؟ یہ بھی ایک معاملہ ہے، یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ بہرحال یہ دو تین خبریں تھیں اسد عمر صاحب کے حوالے سے، اب آنے والا وقت بتائے گا، ایک دو دنوں میں ہی پتہ چل جائے گا، ظاہری بات ہے کہ اسد عمر صاحب جو ہے وہ پارٹی میں رہتے ہوئے یا آنے والے دن، ظاہری بات ہے کوشش تو کی جا رہی ہے مائنس عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو اگر اس طرح کی پوزیشن ہے
تو اب آئی ڈونٹ نو شاہ محمود قریشی صاحب بھی ایک کینڈیڈیٹ ہیں، کیونکہ اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے دونوں پارٹی سنبھالنے کے حوالے سے جو ہے باتیں ہوتی تھی پہلے بھی جب پارٹی کے حالات اچھے تھے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ یا اسد عمر صاحب ان میں سے، یا پھر ظاہر ہے ویسے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے علاوہ جہانگیر ترین گروپ سے ملاقاتیں اور وہ والا معاملہ بھی چل رہا تھا۔ بہرحال انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی کچھ مزید چیزوں کے ساتھ، بہت جلدی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اسلام آباد میں، تو انشاءاللہ اسی طرح آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی۔ اللہ پاکستان کامیاب ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔